اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تبارک النذی، بہت ہی برکت والا ہے اللہ، جو میرا نام لیتا ہے اس کی زبان میں برکت آ جاتی ہے. ایک آدمی نافرمان شرابی زانی بھوک مارے کسی کے بخار اور بیماری پر، ایک اللہ والا بھوک مار دے، بتاؤ کس کا اثر ہوگا؟ جس کی زبان سے اللہ کا نام نکلتا ہے اس زبان میں برکت اللہ ڈال دیتا ہے. جس مکان میں اللہ کا نام لیا جاتا ہے اس مکان میں اللہ برکت ڈالتا ہے. جس زمین پر اللہ والے روتے ہیں اور ان کے آنسو زمین پر گرتے ہیں وہ زمین برکت والی ہو جاتی ہے. جس زمین پر اللہ والوں کے سجدے ہوتے ہیں وہ زمین برکت والی ہو جاتی ہے. 100 قتل کے مجرم کو، بخاری شریف کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے عاشقوں کی اور میرے اولیاء اور دوستوں کی زمین پر جاؤ، تم وہاں توبہ کر لو، میں یہاں معاف کر سکتا ہوں، مغفرت کی صفت میری موجود ہے، لیکن موجود ہونا اور ہے، ظہور نہیں کروں گا. میرے عاشقوں کی زمین پر جاؤ جہاں انہوں نے ہم کو یاد کیا، جہاں محبت کے آنسو ان کے زمین پر گرے، اس زمین کے ستے ہم تم کو معاف کر دیں گے. پیمائش کرائی، مگر پیمائش میں یہ اللہ تعالیٰ نے ایک شرط لگا دی کہ اگر اللہ والوں کی بستی موت آ گئی، غیر اختیاری چیز ہے، زمین اگر قریب بھی ہے، اگر اللہ والوں کی زمین قریب ہوگی گناہوں کی بستی سے تو بھی معاف کر دوں گا 100 قتل کو. یہ قیمت دیکھو اللہ والوں کے سجدوں کی اور ان کے آنسوؤں کی اور ان کے آہو فغاں کی، کیوں مٹی بھی دور ہے، زمین قریب بھی ہو جائے اللہ والوں کی تو بھی پیمائش کے وقت میں پھر اس نے موت کے وقت ذرا سا سر آگے بڑھا دیا، 1 انچ آگے اور بڑھا دیا، اللہ کو یادائے بندگی پسند آئی، عطائے خواجگی نے فیصلہ کر دیا، اے زمین قریب ہو جا، ایک بارش قریب ہو گئی، اللہ نے اس کو بخش دیا.